दोस्तों, आज माह जिलहज की 5 तारीख है और पहले जुमतुल मुबारक का दिन आ चुका है। और जो बंदा भी या रब्बना या सलामू की ये खास तस्बीह सूरे कौसर के साथ पढ़ता है और इस पूरे अमल को, इस पूरे वजीफे को एक मुट्ठी काले चनों पर पढ़ता है और फिर मेरी बताई हुई जगह पर उन काले चनों को रख देता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन चनों के एक एक दानों के एवज उनको 1-1 करोड़ रुपए अता फरमाते हैं। अल्लाह वालों, ये तस्बीह बहुत ही ज्यादा खास और नायाब है, क्योंकि इस अमल के अंदर एक छोटा सा सदका भी आप लोगों ने करना है। और या रब्बाना या सलामू, देखें या रब्बाना के मायने क्या है? ए मेरे परवरदिगार, ये रब को पुकारने का मोहब्बत भरा अंदाज है। और दूसरा नाम है या सलामू, ए सलामती अता करने वाले, यानी वो रिस्क आप लोग अल्लाह पाक से मांगेंगे जो कि हलाल का है। हलाल रिस्क के लिए ये सबसे तेज तरीन अमल है। और साथ में सूरह कौसर, जो कि कुरान पाक की सबसे छोटी और रब्बुल आलमीन की सबसे लाडली सूरत है। अल्लाह वालों, सूरह फातिहा के बाद सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाली सूरतों में से सूरह कौसर है। और आज आपकी खिदमत में वही वजीफा लेकर हाजिर हुआ हूं जो रब की बारगाह में आपको कामयाबी दिलवाएगा, आपके रिस्क में बरकतें दिलवाएगा, आपको माफी दिलवाएगा, पूरे साल के गुनाहों का कफारा करवाएगा। ये वो तस्बीह है, ये वो अमल है जो आज माह जिलहज की आपने 5 तारीख और पहले जुमतुल मुबारक के दिन पढ़ना है। अल्लाह वालों, या रब्बना या सलामू के साथ आप लोगों ने सूरह कौसर पढ़नी है और एक कुरान करीम की छोटी सी आयत, और ये रब्बुल आलमीन का राज है। उसके बाद फिर आप लोग देखिएगा अल्लाह पाक का फजल, फिर देखिएगा अल्लाह पाक का करम कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कितनी आप पर रहमत नाजिल फरमाते हैं, आपको कितना ज्यादा रिस्क अता करते हैं। क्योंकि मेरा अल्लाह पाक जब किसी को देने पर आता है ना, फिर वो शक्लों को नहीं देखता, आमालों को भी नहीं देखता, छप्पड़ फाड़ कर हमें अता फरमा देता है। इसलिए आज आप लोगों ने ये दौलत का बेशकीमती अमल, ये बेशकीमती वजीफा मेरे बताए हुए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। तरीका भी बता दिया, तरतीब भी बता दी। एक मुट्ठी काले चनों पर आपने ये तस्बीह पढ़नी है और साफ सुथरे काले चने लीजिएगा, पत्थर वगैरह कंगर वगैरह ना हो, उस पर यह अमल पढ़ा जाएगा। और जब भी माह जिलहज के महीने में पहले जुमतुल मुबारक का दिन आता है तो इसकी कदर कीमत पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। सिर्फ यही वजह है मैं अपनी तमाम दुखियारी बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए एक दौलत का बहुत ही खास वजीफा लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसे आपने सिर्फ अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ना है या फिर तस्बीह के दानों पर मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ लें। इंशाअल्लाह आपके घर वालों के हालात भी बदल जाएंगे। अल्लाह वालों, इस वजीफे की फजीलत और बरकत इतनी ज्यादा है कि अगर कोई बंदा माह जिलहज के पहले जुमतुल मुबारक को एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहता है, ऐसी जिंदगी जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना ही कभी किसी से मांगना पड़े, ऐसी जिंदगी जिसमें तंगदस्तियां, गुर्बत, फाके, भूख हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए, तो माह जिलहज के पहले जुमतुल मुबारक के दिन ये खास वजीफा, ये खास अमल पढ़ने की देर है। आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी, आपके घर के हालात बदल जाएंगे। अल्लाह वालों, आप में से जो कोई मकरूज है, कर्जदार है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ ले। कर्ज एक ऐसी बुरी बला है कि जिसके साथ कर्ज चिमट जाता है तो फिर कब्र तक साथ नहीं छोड़ता। लेकिन जब कोई बंदा रब से मांगता है, फिर गैब से ऐसी मदद आती है कि करोड़ों का कर्ज भी कब्र कैसे उतर गया बंदे को समझ ही नहीं आती। और हम सब जानते हैं कि जिनके ऊपर कर्जे होते थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे हबीब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके जनाजा नहीं पढ़ाते थे। यानी आपने इजहार बेजारी फरमाया उनसे जिनके ऊपर कर्जा था। तो दोस्तों, आप लोग कोशिश करें कि अपनी जिंदगी के अंदर ही अपने कर्जों का बंदोबस्त करें और कर्जों को उतारें। इसी तरह से अगर कोई मेरी जवान बहन इस वीडियो को देख रही है या फिर मेरी कोई माँ देख रही है और वो अपनी बच्चियों के रिश्तों की वजह से परेशान है, रिश्ते नहीं आ रहे और आ रहे हैं तो देख कर जा रहे हैं, कोई जवाब नहीं मिल रहा, यानी वो रिश्ता नहीं मिल रहा जो उनके अपनी बेटी के लिए वो लोग हामी भर सके कि हाँ, इस घर में मेरी बेटी सुकून से रहेगी और इज्जत से रहेगी। तो मेरी माओ, ये इस तस्बीह को आज माह जिलहज की पहले जुमतुल मुबारक के दिन 5 तारीख को पढ़ें और रब से दुआ मांगे। और अगर आपकी नज़र में कोई रिश्ता है, यानी आप सोच रही हैं कि फला घर में रिश्ता हो जाए मेरी बेटी का, मेरी जो है भाई का बेटा या बहन की बेटी,
ये मेरी बेटी का रिश्ता मांग ले, तो उसके लिए भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं। इंशाअल्लाह वो रिश्ता खुद चलकर आपके दरवाजे पर आएगा और वो रिश्ता इंशाअल्लाह हो भी जाएगा। बस आज माह जिलहज की 5 तारीख पहले जुमतुल मुबारक के दिन आप लोगों ने इस खास तस्बीह, इस खास अमल को मेरे बताए हुए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। इसके अलावा अगर कोई बेरोजगार है तो वो रोजगार के लिए पढ़ ले, अपने कारोबार में उरूज, तरक्की और कामयाबी के लिए पढ़ ले। आप बे औलाद नरीना औलाद के लिए पढ़ लें, औलाद की नेमत से मालामाल होना चाहते हैं तो माह जिलहज के पहले जुमतुल मुबारक के दिन का ये खास वजीफा सिर्फ एक बार मेरे कहने पर कर देखिएगा। वो जो आप कई सालों से ख्वाब देख रहे हैं, आप कई सालों की जो आपकी हाजतें अधूरी हैं, पूरी होने का नाम नहीं ले रही, वो आज माह जिलहज के पहले जुमतुल मुबारक के दिन इस तस्बीह को पढ़कर देख लें। आप लोग दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह जिलहज की 5 तारीख और पहले जुमतुल मुबारक का दिन आ जाए तो आप लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, जगह की कोई कैद नहीं है। अब अल्लाह वालों आए, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग अभी तक चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों अमल किस तरीके से करना है ये ज़रा ध्यान से मुलाहिज़ा कीजिएगा। लेकिन उससे पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन ज़रूर बोलना है। ए मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी सिफ्त या रहमान और रहीम का वास्ता, तुझे तेरे प्यारे हबीब से मोहब्बत का वास्ता। आज माह जिलहज की 5 तारीख और पहले जुमतुल मुबारक का वास्ता, हम सब की बेबसी को दूर कर दे, हम सब की परेशानियों को दूर कर दे, हम सब के रिस्क को वसी और अरीज कर दे, हमारे मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन कर दे, हम सब पर अपनी रहमत की नज़र फरमा। आज जो कोई बेरोजगार है, जो जहां से भी इस वीडियो में जुड़ा हुआ है, दुआ कर रहा है, अगर वो बेरोजगार है तो उसको खुशादा रोजगार अता फरमा, हलाल ज़रा अता फरमा, बेहतरीन रोजगार अता फरमा। अगर कोई बीमार है तो मेरे मौला उसको शिफा कुल्ली अता फरमा। उसके घर में अगर कोई बीमार है तो उन सबको शिफा अता फरमा, तंदुरुस्ती अता फरमा, सब पर अपनी खुसूसी नजर करम फरमा। जो मकरूज है उन सब के कर्जों को गैब से अदा फरमा, अपने गैबी खजानों से उनके कर्जों को अदा फरमा दे, कर्ज से निजात अता फरमा। मेरे मौला घर से बेसकूनी बेबरकती का खात्मा फरमा। आज मुझ समेत हम सब की तमाम नेक और जायज हाजात को अपनी गैबी खजानों से पूरा फरमा। जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। बिलखुसूस मेरी वो बहनें जो अभी तक रिश्तों के इंतजार में बैठी हुई हैं, बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा। या रब्बे जुल जलाल, हमें मांगना नहीं आता, बिन मांगे अता फरमा। हम सब पे रहम कर दे, हम सब पर करम कर दे, हम सब की नजरें जो नजरें बद लग गई है उन सब नजरों को काट दे, हासिदीन की हसरत से बचा ले। या रब्बे जुल जलाल, नामाए अमाल सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के मुताबिक, उनकी सुन्नतों के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो लाखों लोगों तक चली जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा, हम सब पर रहमतें हो जाएंगी, हम सब के लिए आसानियां हो जाएंगी। अब देखें वजीफा किस तरीके से करना है, इसको समझें। देखिए, समझ के अमल जब तक के नहीं करेंगे फायदे हासिल नहीं होंगे। फायदा जब ही हासिल होता है जब वजीफे को समझ के किया जाए और उस तरह से किया जाए जैसा कि करने का हक बनता है। अब अल्लाह वालों, आप लोग बावजू हो जाए, वजू है या नहीं है अव्वल तो मसला नहीं, लेकिन अगर कर लेंगे एक अफजल तरीका है, एक खास तरीका है कि वजू आप लोग कर लें। अब आप लोग बैठें और आप लोग कोशिश करें किबला रुख होके, यानी सीना आपकी खाने काबा की तरफ हो, बैठकर आपने सबसे पहले इस्तगफार करना है। अब देखें इस्तगफार करने का फायदा क्या होता है, देखें तरीके को समझें। इस्तगफार करने से आपके गुनाह माफ होते हैं और जब आपके गुनाह माफ हो गए तो रहमत के दरवाजे आपके लिए खुद ब खुद खुल जाते हैं। और अगर कोई बंदा गुनहगार बंदा रब से एक बार इस्तगफार करे, रब उसकी तरफ 10 कदम आगे जाता है, रब की रहमतें उसकी तरफ 10 कदम आगे जाती हैं।
اس لیے آپ لوگوں نے استغفار کرنا ہے اور سنت طریقے سے کریں جو نبی پاک کا طریقہ تھا. نبی پاک کم سے کم 70 بار پڑھتے تھے, تو آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ 70 بار ہی آپ لوگ پڑھیں, 70 سے زیادہ پڑھ لیں تو آپ کو سنت کا بھی ثواب مل جائے گا. اور صحیح پڑھنے کا جو طریقہ بتایا گیا ہے ہمیں وہ یہ ہے, اپنی آنکھوں کو بند کریں, گناہوں کو یاد کریں اور پھر رب کو اپنے دل سے پکاریں, یعنی دل پہ ضرب لگائیں کہ استغفر اللہ. اس سے کیا ہوگا, رونا آئے گا, آپ کو گڑ گڑانا آئے گا, آپ کے سینے میں جو ہے وہ نور اترے گا, آپ کے کانوں میں نور جائے گا, کیونکہ جب آپ لوگ اپنی زبان سے کہیں گے استغفر اللہ اور کانوں سے سن لیں گے تو آپ کے منہ سے نور نکلا, آپ کے کانوں میں چلا گیا, آپ کے دل میں چلا گیا. اس طریقے سے استغفار پڑھنے کا ایک افضل طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں, صرف 70 بار پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے. یوں تو درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں, آپ چاہیں تو صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں, یا پھر نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں یا درود قادریہ پڑھ لیں. لیکن میں یہی کہوں گا کہ نماز والا پڑھیں, کیونکہ درود ابراہیمی سے افضل کوئی درود نہیں. اس میں نبی پاک کے اوپر بھی درود ہے, نبی پاک کی آل پہ, جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل پر بھی. اور یہ وہ درود ہے جس کو اللہ رب العالمین نے پسند کیا ہے, کیونکہ قرآنی کلمات ہے نا, اس لیے. اب اللہ والوں ایک بار حصول برکت و ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے. ہر بندے کا مقصد الگ ہے, ہر بندے کی حاجت الگ ہے. کوئی رزق کے لیے پریشان ہے, کوئی مال و دولت کے لیے پریشان ہے, کوئی اللہ والوں اپنے مسائل کی وجہ سے پریشان ہے. لیکن آج آپ پر کتنی ہی پریشانیاں, کتنی ہی مصیبتیں, کتنی ہی تنگ دستیاں کیوں نہ ہوں, بس آج اس تسبیح کو پڑھیں. ماہ ذی الحج کی 5 تاریخ پہلے جمعۃ المبارک کے دن کا سب سے خاص اور نایاب وظیفہ ہے. ایک بار اس تسبیح کو پڑھیں اور اس کے بعد دولت روپیہ آپ پر عاشق و مہربان ہو جائے گا. فرشتے آپ کے گھر میں پیسے پھینک پھینک کے جائیں گے, کیونکہ جمعۃ المبارک کا دن وہ دن ہے جس دن رب کی رحمتیں سب سے زیادہ ہم لوگوں پر برس رہی ہوتی ہیں. کیونکہ بہت سے مسلمان بھائی نماز قائم کرتے ہیں, غسل کرتے ہیں, پاک صاف ہو جاتے ہیں. تو دوستوں آپ لوگوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آج اس تسبیح اس عمل کو میرے بتائے ہوئے طریقے اور ترتیب سے صرف ایک بار ضرور پڑھیے گا. اب اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھیں اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے. اب اللہ والوں پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر یا ربنا اور یا سلامو کو پڑھنا ہے. اللہ والوں یا ربنا یہ اللہ پاک کا صفاتی نام ہے اور یا سلامو یہ بھی رب کی صفت ہے. یا ربنا اللہ پاک کا بہت ہی بابرکت اور پاورفل نام ہے. اللہ والوں یا ربنا ایک بہت ہی پیارا کلمہ اور بابرکت نام ہے جو قرآن و حدیث میں بار بار آیا ہے. یہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کو پکارنے کا ایک بہت ہی محبت بھرا اور عاجزی والا انداز ہے. یا ربنا کے معنی ہے پکارنے کا. لفظ جیسے ہم کسی کو آواز دیتے ہیں یا ربنا ہمارے رب, اے ہمارے رب, پروردگار, یہ اکثر دعا کی شروعات میں استعمال ہوتا ہے. یعنی اے میرے مالک و مولا جس طریقے سے دعا کی جاتی ہے میں بھی کرتا ہوں, تو یہ اس کو عربی میں اگر ترجمہ کرے تو یا ربنا ہی آئے گا. تو اللہ والوں آپ لوگوں نے یا ربنا اور یا سلامو کو پڑھنا ہے. اب یا سلامو یہ اللہ تعالیٰ کا یہ بھی بہت ہی پیارا نام ہے جو ہر اس دل کو سکون عطا کرتا ہے جو پریشان ہو, ہر اس وجود کو سکون دیتا ہے جو بے قرار ہو, اور ہر اس گھر میں سکون نازل کرتا ہے جہاں بے برکتی, جھگڑے یا رنجشیں ہوں. اللہ والوں یہ اللہ پاک کا بہت ہی مبارک اور بابرکت نام ہے. جو بندہ یا جو شخص بھی اس نام کا ورد کرتا ہے, یہ عمل کرتا ہے, تو کامیابیاں اس کے قدم چومتی ہیں, بیماریاں پریشانیاں اس کے گھر سے کوسوں دور چلی جاتی ہیں. اللہ والوں اگر آپ بھی اپنی زندگی کو پرسکون اور خوشحال بنانا چاہتے ہیں, اپنی زندگیوں میں روشنیاں لانا چاہتے ہیں, اپنی زندگیوں کو جنت جیسا بنانا چاہتے ہیں, امیر و کبیر بننا چاہتے ہیں, تو آج
آپ لوگوں نے یا ربنا اور یا سلامو کو ملا کر پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، یا ربنا اور یا سلامو یہ اللہ رب العالمین کے بہت ہی خاص اسم اعظم ہے، بہت ہی مجرب نام ہے، اور جب آپ لوگ ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ان کی قدر و قیمت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے کس طریقے سے وظیفہ پڑھنا ہے اس کو ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یوں تو اس عمل کو روزانہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج والی بات نہیں۔ یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا، یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا ربنا یا سلامو کو صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، 11 بار پڑھنے میں کتنا کوئی وقت لگ جائے گا۔ اگر آپ کے پاس پانی کا گلاس موجود ہو تو آپ لوگ اس پر دم کر دیں، یا پھر چینی آپ کے پاس ہو تو آپ لوگ اس کو رکھ کے بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ سلامتی رب کی طرف سے آتی ہے۔ اللہ والوں، پیسہ ہر بندہ کماتا ہے، پیسہ اور رزق ہر بندے کو مل ہی جاتا ہے، لیکن سلامتی والا رزق یہ کسی کو ملتا ہے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر یا ربنا اور یا سلامو کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ پھر فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ لوح قرآنی کا عمل ہے۔ آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پر یاسین اور الف لام میم کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، یاسین پوری سورہ مبارکہ نہیں پڑھنی، صرف یہ 2 لفظ پڑھنے ہیں، یا اور سین، اور 3 لفظ الف لام میم، یعنی ٹوٹل 5 لفظ آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں۔ یاسین اور الف لام میم کو آپ لوگوں نے ملا کر پڑھنا ہے، لیکن پڑھنا کس طریقے سے ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یاسین اور الف لام میم ان دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 1 بار ہو گیا، یاسین الف لام میم یہ دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 2 بار ہو گیا، یاسین اور الف لام میم ان دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 3 بار ہو گیا۔ اللہ والوں، اس طریقے سے آپ لوگوں نے لوح قرآنی کو ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے، اور صرف 7 مرتبہ 7 ٹائمز آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، 7 مرتبہ پڑھنے کے معنی 7 بار ہی پڑھیں گے، نہ 6 نہ 8، زیادہ نہیں پڑھنا، صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اور لوح قرآنی آپ لوگوں نے عام طور پر لوگوں کے گھروں کے اوپر لٹکی ہوئی یا لکھی ہوئی دیکھی ہوگی، اور بعض دکانوں پر بھی آپ نے دیکھی ہوگی، وہ لوگ حصول برکت کے لیے لگاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے، اس کے معنی اللہ رب العالمین اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ ان لوح قرآنی کے معنی کیا ہیں، ان آیات کے ترجمہ کیا ہیں۔ تو لہٰذا آپ لوگ صرف اور صرف یاسین اور الف لام میم کو دوسرے نمبر پہ پڑھیں گے۔ اور اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، سورہ کوثر ہر کسی کو زبانی آتی ہے۔ سورہ کوثر ایک ایسا مشکل کشا وظیفہ ہے، ایک ایسا نایاب اور بابرکت وظیفہ ہے، دولت کا ایک ایسا بادشاہ وظیفہ ہے کہ جس کو پڑھتے ساتھ ہی رزق اور دولت خود چل کر آتے ہیں۔ اللہ والوں، سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی مگر لاڈلی اور طاقتور ترین سورت ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے سے غیب سے رزق اور دولت کا انتظام ہو جاتا ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے سے غیب سے رکاوٹیں بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، بگڑے کام سنور جاتے ہیں، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا آج سورہ کوثر کو صرف اور صرف 15 بار پڑھنے سے مل جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ راتوں رات آپ کے تقدیر کے بنتالے کھل جائیں، بیٹیاں اپنے رشتوں کے لیے پڑھ سکتی ہیں، طلاق کی نوبت سے بچنے کے لیے پڑھ سکتی ہیں، رشتوں میں بندشیں ہیں، کاروبار میں بندشیں ہیں، تو سورہ کوثر کو صرف 15 بار بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کی دیر ہے۔ اللہ والوں، سورہ کوثر ہر مسئلے کا واحد حل ہے۔ وہ بچے، وہ بڑے جن کے امتحان ہو رہے ہیں، امتحان میں اچھی کامیابی کے لیے، امتحان میں اچھے نمبروں کے لیے آپ یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے رات سونے سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن آج جو عمل بتاؤں گا، آج جو طریقہ کار آپ کو بتاؤں گا، اگر آپ لوگ اس طرح سے اس سورت کو پڑھتے ہیں تو میرا اللہ پاک آپ کے اوپر رزق کے تمام دروازوں کو کھول دے گا۔ آپ کے اوپر رحمتیں برکتیں چھما چھم بارش کے قطروں کی طرح برسنا شروع ہو جائیں گی۔
بس آپ لوگوں نے اس خاص وظیفے کو اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے صرف ایک بار پڑھنا ہے۔ صرف ایک بار اس عمل کو پڑھ کر دیکھیے گا، آپ لوگ حیران ہو جائیں گے، آپ لوگ پریشان ہو جائیں گے، اس طرح سے آپ کے لیے رزق کا بندوبست ہوگا۔ اب اللہ والوں سورہ کوثر کو کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 15 بار 15 ٹائمز آپ لوگوں نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے آخر میں اللہ پاک کے دو صفاتی ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے۔ ایک نام ہے یا وہابو تو دوسرا نام ہے یا رزاقو۔ یا وہابو جس کے معنی ہے بہت زیادہ دینے والی ذات، اور یا رزاقو اے روزی دینے والے۔ اللہ والوں یا وہابو وہ خاص نام ہے جو کوئی بندہ یا وہابو پڑھتا ہے جس کے معنی ہے رب کی ذات بہت زیادہ دینے والی ہے، تو رب کی ذات فرماتی ہے اللہ کے بندے تو مانگ کیا مانگتا ہے۔ یا وہابو ایک ایسا اسم اعظم ہے جو ایک رات میں تقدیر کے بنتالے کھول دیتا ہے۔ جو لوگ جلد کامیاب ہونا چاہتے ہیں، جلد اپنی خواہشات کو پورا کرانا چاہتے ہیں، جلد اپنے منہ سے نکلی ہر حاجت کو پورا کروانا چاہتے ہیں، وہ یا وہابو کا اور یا رزاقو کا یہ خاص وظیفہ دونوں کو ملا کر پڑھ کر دیکھیے گا۔ انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ رات کو پڑھیں گے تو صبح تک آپ کی تمام حاجت پوری ہو جائیں گی، رات کو پڑھیں گے تو صبح تک تمام تقدیر کے بنتالے کھل جائیں گے۔ اللہ والوں یا وہابو یا رزاقو یہ دونوں نام بہت ہی خاص ہیں۔ یا رزاقو پڑھنے سے اللہ رب العزت رزق کے 300 دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ یہاں پر 1 2 یا 3 دروازوں کی بات نہیں ہو رہی، 300 دروازوں کی بات ہو رہی ہے۔ تو خود سوچیں جب رزق کے 300 دروازے آپ پر کھلیں گے تو اللہ والوں آپ کی کس طرح سے اللہ پاک مدد فرمائیں گے اور غیب سے رستے بنیں گے۔ اللہ والوں تصور میں نہیں آئے گا کہ میرے پیسے یہاں سے بھی آنے تھے اور وہ بھی آ گئے۔ یہ اللہ پاک کی غیبی مدد ہوتی ہے، اور غیب سے امیر ہونے والے یہ اعمال اور وظائف ہیں۔ بس آپ نے توجہ اور اللہ پاک کی ذات پر مکمل یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا۔ یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا۔ یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا وہابو یا رزاقو کو صرف اور صرف 75 ٹائمز 75 مرتبہ 75 ٹائم آپ نے یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ اب اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل ہو جائے گا، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اللہ والو عمل آپ لوگوں نے کر لیا۔ اگر پانی کا گلاس رکھا ہے تو اس پہ دم کرے، پھونک مارے اور اس پانی کو پی جائیں۔ اور اگر صدقے کے لیے کچھ رکھا ہے، یعنی 1 مٹھی چاول یا چینی یا کچھ بھی، کوئی کالے چنے یا کچھ رقم رکھی ہے 150 روپے، تو اس پر دم کر دیں اور پہلے دعا مانگ لیں، پھر ان کو صدقہ کر دیجئے گا۔ صدقہ کیسے کریں گے؟ چاول کے دانے ہیں تو پھر چڑیا کبوتر وغیرہ کو ڈال دیں، یا پھر ان کو ابال کر چھت پہ رکھ دیں تو چڑیا وغیرہ بآسانی کھا لیں گی۔ یہ افضل طریقہ ہوتا ہے، افضل صدقہ ہوتا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ آپ کا جو صدقہ ہے وہ ہو جائے گا۔ لیکن اب دیکھیں دعا مانگنے کا وقت ہے۔ دعا بہترین انداز میں مانگی جاتی ہے، کیونکہ دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعا رب العالمین سے قریب کرتی ہے۔ تو دوستوں آپ لوگوں نے لازمی دعا اچھے انداز میں کرنی ہے، کیونکہ ماہ ذی الحج کی 5 تاریخ پہلا جمعۃ المبارک کا دن ہے، رحمتوں والا دن ہے، برکتوں والا دن ہے۔ آج اللہ رب العالمین سے کھل ڈل کے مانگ لو۔ آج یہ مت سوچنا میں 1-2 لاکھ مانگ لوں، کیونکہ آج اگر کروڑوں بھی مانگو گے تو وہ بھی اللہ رب العالمین آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھ دیں گے۔ اس لیے آپ لوگوں نے کھل کے اللہ رب العالمین سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ رب العالمین ہم سب کا آمین ناصر ہو۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ چینل پر نئے تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔